امام عرض و سما ہے حسین سے پہلے، امام عرض و سما ہے حسین سے پہلے، حسن دلیل خدا ہے حسین سے پہلے، رقم کروں تو کروں کس طرح ثنا اس کی، یہ سیدہ کو ملا ہے حسین سے پہلے، یہی وہ بولتا قرآن ہے خدا کی قسم، جسے نبی نے پڑھا ہے حسین سے پہلے، جسے نبی نے پڑھا ہے حسین سے پہلے، یہ کربلا میں بھی قاسم کے روپ میں پہنچا، یہ کربلا میں بھی قاسم کے روپ میں پہنچا، یزیدیوں سے لڑا ہے حسین سے پہلے، یہ کربلا میں بھی قاسم کے روپ میں پہنچا، یزیدیوں سے لڑا ہے حسین سے پہلے، لکھا ہے بعد میں شہزاد یہ سلام حسن، یہ سلام حسن کہ میں نے اذن لیا ہے حسین سے پہلے، سبحان اللہ سبحان اللہ، لکھا ہے بعد میں شہزاد یہ سلام حسن کہ میں نے اذن لیا ہے حسین سے پہلے،